बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हकीम हाफिज़ मोहम्मद असदुल्ला ख़ान दवाखाना की मजमल ख़ान की तरफ से एक नई वीडियो, एक नए टॉपिक और एक नई जड़ी बूटी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो रहा हूँ। आज का जो प्रोग्राम मैं लेकर आ रहा हूँ बिलखुसूस नौजवान नस्ल के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। आज की हमारी नौजवान नस्ल जो है जो लड़के हज़रात हैं, नौजवान हमारे, वो किसी न किसी मर्दाना कमज़ोरी का शिकार होते हैं। इसी तरह जो लड़कियाँ ख़वातीन हैं वो भी सफ़ेद पानी यानी लिकोरे के शिकार होती हैं और हड्डियों में कमज़ोर होने की शिकायत करती हैं। तो आज का ये जो टॉपिक है, ये जो वीडियो है, उनके लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। उनके लिए इसके बारे में बताया जाएगा कि कितनी अहमियत का हामिल है ये वाली जड़ी बूटी जो है। तो आज जो मैं जड़ी बूटी आपके लेके आया हूँ उसको फ़याम में मूसली सफ़ेद के नाम से जाना जाता है। आज हम इसके बारे में जानेंगे कि इसको मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में किन नामों से जाना जाता है, इसकी पहचान माहियत क्या है, इसी तरह इसके मिजाज वगैरह के बारे में जानेंगे, इसके फ़वाइद और समरात के बारे में जानेंगे। तो इसके नाम मैं मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में बताता चलूँ तो इसको फ़ारसी में मूसली सफ़ेद कहते हैं, बंगाली में इसको धूली मूसली कहते हैं, संस्कृत में इसको श्वेत मूसली कहते हैं, अंग्रेज़ी में इसको गार्डन एस्परेसम कहते हैं। ये थे इसके मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में नाम। अब इसकी शनाख्त और पहचान की तरफ मैं आपको लेके चलता हूँ। तो ये एक नबात यानी पौधे की जड़ें होती हैं जो कि 2 इंच से 5 इंच तक लंबी होती हैं। इसका जो पौधा है ये खुद रू होता है, ख़ुद ब खुद उगता है पहाड़ी इलाकों में। और ये किस उसमें उगता है, ये मौसम होता है इसका जब बरसात की बारिशें पड़ती हैं, उस वक्त इसका मौसम होता है, ये उस वक्त उगना शुरू होता है। और ये सावन और भादों के दरमियान में इसके ऊपर पत्ते से उगते हैं। इसकी काश जो है वो भादों के आखिरी दिनों में की जाती है, यानी कि नवंबर के मिड में इसकी काश की जाती है। ये सावन और भादों का जो मौसम है, जो पाकिस्तान इंडिया के लोग हैं वो बेहतर जानते हैं क्योंकि ये मौसम यहाँ पे चलते हैं। सफ़ेद मूसली है ये ज़्यादा ताकतवर जो है इंडिया की होती है। पाकिस्तान में भी इसकी काश की जाती है, लेकिन ताकतवर ये इसके जो फ़वाइद हैं वो इंडिया की मूसली में होते हैं उसकी। इसी तरह इसकी थोड़ी पहचान और मैं लाता चलूँ तो ये जो है बिल्कुल सफ़ेद किस्म की होगी और इस तरह से होगी, बारीक सी होगी और ऊपर से मोटी सी होगी। और ये इसके अंदर कोई दाग धब्बा कुछ नहीं होगा, इसको तोड़ेंगे भी तो ये आराम से टूट जाएगी। जबकि जो नकली होती है या 2 नंबर होती है उसके अंदर दाग भी नज़र आएंगे आपको और इस तरह वो नज़र भी नहीं आएगी और वो रंग भी उसका इस तरह का नहीं होगा। और इसका जो जायका होता है वो फीका लुआबदार होता है, इसलिए इसको शुगर वाले मरीज़ भी बआसानी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इसकी पहचान है। तो इसके बारे में आप लोग अच्छी तरह जान लें ताकि आप लोगों को कोई मुश्किल ना हो। और आपने इसी तरह की लेनी है देखकर किसी भी पंसार से, ताकि आपको फ़ायदा भी हो और आपको अच्छा रिज़ल्ट भी मिल सके। इसके इक़साम के बारे में मैं आपको बताता चलूँ तो मूसली जो सा है ये 4 किस्म की होती है। ज़्यादा इसके अंदर 2 ही चलती हैं, मूसली सफ़ेद और मूसली स्याह। तीसरी मूसली जो होती है मूसली सांबल होती है और चौथी जो होती है वो बहुत छोटी होती है, मूसली दीकनी। ज़्यादा इसके अंदर मूसली सफ़ेद और मूसली स्याह ही चलती है और ये दोनों एक दूसरे का बदल होती है। मूसली सफ़ेद की जगह मूसली स्याह इस्तेमाल हो जाती है, स्याह की जगह सफ़ेद इस्तेमाल हो जाती है। इसका मिजाज मैं बताता चलूँ तो इसका मिजाज गर्म खुश्क होता है। इसी तरह मैं आपको बताता चलूँ तो इसके अंदर कुदरत ने मिनरल्स और विटामिन्स की इंतहाई मकदार रखी हुई है। इसके अंदर 25 किस्म के अल्कलाइड्स पाए जाते हैं। इसके अंदर पोटाशियम होता है, मैग्नीशियम होता है, इसमें आयरन है, विटामिन है इसमें, इस तरह इसमें फास्फोरस वगैरह भी पाया जाता है। तो ये इन चीज़ों के पाने की वजह से भी इंतहाई अहमियत की हामिल है। ये बिलखसूस जो है मूसली सफ़ेद इंतहाई अहमियत की हामिल रखती है। अगर इसके बारे में आप लोग अच्छी तरह जान लेंगे तो इंशाल्लाह आप इसको कभी छोड़ेंगे नहीं ज़िंदगी में, इतनी ये अहमियत की हामिल है। ये इसका इस्तेमाल करें तो ये आपके जितने भी अमराज है सर से लेकर पाँव तक, उसके अंदर बहुत अहमियत की हामिल होती है। ये बिलखसूस जो मर्दाना अमराज हैं उनके अंदर इसको इस्तेमाल, उनकी जो मजूनात बनती हैं या सफ़ूफ़ बनते हैं उसके अंदर इसको लाजिम जूस के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। जितनी भी मजूने और सफ़ूफ़ हैं ये लाजिम जूस के तौर पर इस्तेमाल होती है उसके अंदर। तो इसका जो इस्तेमाल है मर्दाना कमज़ोरी के अलावा ख़वातीन में भी इसका इस्तेमाल होता है। इसको जो सा है हड्डियों की कमज़ोरी वगैरह में भी इस्तेमाल किया जाता है। पट्ठों में किसी किस्म की कमज़ोरी हो तो इसका इस्तेमाल करें, चूँकि इसमें मैंने आपको बताया विटामिन डी भी पाया जाता है, कैल्शियम मैग्नीशियम वगैरह पाया जाता है। इसका इस्तेमाल रखें, पट्ठों के जितने भी अमराज हैं इंशाल्लाह उसमें आपको फ़ायदा होगा। इसी तरह हड्डियों के जितने भी जोड़ों के दर्द हैं उन सब में भी इसका आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसका इस्तेमाल रखें। इसका तरीक़ेकार मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह किस उम्र में किस तरह इस्तेमाल करना आपने। और इसी तरह आजकल की जो नई तहकीक है उसके अंदर मैं आपको बताता चलूँ तो जो हमारे नौजवान भाई जिम करते हैं, बॉडी बिल्डिंग करते हैं, उनके लिए इंतहाई फ़ायदेमंद है ये।
بغیر کسی نقصان کے یہ ان کو باڈی بنانے میں فائدہ دے گی۔ اس میں کیلشیم، میگنیشیم، وٹامن، فاسفورس وغیرہ ہر چیز پائی جاتی ہے۔ اسی وجہ سے یہ چونکہ جم والے کو بہت ضروری ہوتی ہیں چیزیں، تو اس کے اندر ملیں گی اس کو، وہ اس کا استعمال کرے، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا اس کو۔ خواتین کے بارے میں بتاتا چلتا ہوں۔ تو خواتین میں اکثر آپ نے دیکھا ہوگا وہ شکایت کرتی ہیں نیند نہیں آتی، یا چڑچڑا پن رہتا ہے، تھکاوٹ رہتی ہے، دل نہیں لگتا کسی کام میں، کمر میں درد رہتا ہے۔ تو ان سب کے جب اس طرح کی شکایت کوئی بھی خواتین کریں تو سمجھ لیں کہ اس میں وٹامن ڈی کی کمی ہو گئی ہے۔ اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں آپ نے موسلی سفید لے لیں، اس کا پاؤڈر بنا لیں۔ پاؤڈر بنانے کے بعد آپ اس کو ناشتے کے 2 گھنٹے کے بعد 1 پیالی دہی لیں، اس کے اندر آدھی چمچی اس کے پاؤڈر کی ملائیں اور وہ استعمال کروائیں، تو انشاءاللہ یہ تمام مرض جو ہیں اس سے فاقہ ہوگا۔ اگر اس کا بروقت علاج نہ کیا جائے تو آنے والے وقتوں میں ڈپریشن اور ذہنی دباؤ جیسے امراض کا شکار ہو سکتی ہے خواتین، تو اس کا بروقت علاج کریں۔ اسی طرح خواتین کا میں بتاتا چلوں تو لیکوریا کی جو بیماری ہے اس میں یہ انتہائی اہمیت کے حامل ہے۔ اسی طرح کمر کا درد یا ہڈیوں کا کمزور ہونا، اس میں بھی یہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اسی طرح جو خواتین بچوں کو فیڈ کرواتی ہیں، دودھ پلاتی ہیں، وہ اگر اس کا استعمال کریں تو ان کے دودھ میں بھی اضافہ ہوگا۔ رحم کو یہ طاقت دیتی ہے۔ یہ تھی خواتین کے بارے میں۔ اب میں چلتا ہوں مردانہ امراض کے بارے میں۔ آج کل ہمارے نوجوان جو انسان ہیں وہ غلط کاریوں میں پڑے ہوئے ہیں، یا غلط محفلوں میں اٹھنا بیٹھنا ہے، یا موبائل کا غلط استعمال ہے، یوٹیوب کا غلط استعمال ہے ان کا۔ تو آنے والے وقت میں جو ہے ان کے ساتھ پھر کیا ہوتا ہے، اتنے کمزور ہو جاتے ہیں، صورت انزال اتنا بڑھ جاتا ہے، منی اتنی ان کی پتلی ہو جاتی ہے کہ وہ نامردی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو ان کے لیے یہ میں بتاتا چلتا ہوں کہ موسلی سفید جو ہے انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ اس میں آپ کے جریان کا مسئلہ ہے، احتلام کا مسئلہ ہے، صورت انزال کا مسئلہ ہے، اسی طرح منی پتلی ہو گئی ہے بالکل پانی کی طرح کی، اس میں بھی انشاءاللہ یہ کام کرے گی۔ اور جو شادی شدہ ہیں ان کی ٹائمنگ کا مسئلہ ہے، یا جراثیم کی کمی کا مسئلہ ہے، بیوی کو جو ہے وہ مطمئن نہیں کر پاتے، تو ان کے لیے بھی یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے اس کو اس طرح لینا ہے کہ اس کو پسوا لیں، تو اس کو رات کو دودھ کے ساتھ استعمال کریں، یا صبح و شام اس کو آدھی چمچی 1 گلاس دودھ لے لیں یا 1 کپ دودھ لے لیں، لیکن دودھ ہو گرم، اس کے بعد آپ نے استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس کو آپ مہینہ کے استعمال میں رکھیں تو انشاءاللہ آپ کو آپ کے جریان کی مسئلہ بھی حل ہوگا، صورت انزال کا بھی مسئلہ حل ہوگا، آپ کا ٹائمنگ کا مسئلہ حل ہوگا، جراثیم کی جو مقدار کم ہے وہ بھی انشاءاللہ بڑھے گی، اور آپ کے صورت انزال بھی ختم ہوگی۔ اسی طرح جو لوگ جن کو اولاد نہیں ہو رہی، انشاءاللہ جراثیم کی کمی کی وجہ سے انشاءاللہ ان کا یہ مسئلہ بھی حل ہوگا۔ اس میں قدرت نے انشاءاللہ یہ فائدیت بھی رکھی ہے۔ تو جو ہمارے شادی شدہ مرد و خواتین ہیں ان کے بارے میں بتاتا چلوں تو انہوں نے اس کا پاؤڈر بنا لیں اور روزانہ رات کو اس کو استعمال کریں، آدھی چمچی 1 گلاس گرم دودھ سے یا 1 کپ نیم گرم دودھ سے اس کا استعمال کریں، انشاءاللہ ان کو فائدہ ہوگا۔ اسی طرح جو مرد شادی شدہ ہیں ان کے لیے میں بتاتا چلوں تو وہ 50 گرام موسلی پسوا لیں، 50 گرام مغز بادام شیری پسوا لیں۔ ان دونوں کو الگ الگ پسوانا آپ نے۔ 1 گلاس آپ نے دودھ لینا ہے گرم اچھی طرح، اس کے اندر آدھی چمچی دونوں کی ڈال کے جب وہ نیم گرم سا ہو جائے اس وقت اس کو پی لیں آپ۔ تو اس کے بعد آپ انشاءاللہ جو یہ ان لوگوں کے لیے نسخہ ہے جو ازواجی زندگی میں کمزوری محسوس کر رہے ہیں، بیوی ان کی جو ہے مطمئن نہیں ہو پا رہی، یہ ان کے لیے نسخہ ہے انشاءاللہ، یا ان کی ٹائمنگ صحیح نہیں لگتی، یہ ان کے لیے نسخہ ہے، بہت فائدہ ہوگا ان کو۔ اس کا تقریباً 30 دن استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو رزلٹ خود بخود ملے گا۔ اسی طرح جو نوجوان ہیں، غیر شادی شدہ ہمارے لڑکیاں اور جو لڑکے ہیں ان کے لیے میں بتاتا چلوں تو وہ اس کو پسوا لیں اور روزانہ رات کو یا صبح کو اور شام کو خالی پیٹ، صبح نہار منہ، شام کو رات کے کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے اس کو کوزہ مصری کے ساتھ پسوائیں۔ 50 گرام دونوں لے لیں، اس کو پسوا کے اس کے بعد آپ نے 1 کپ نیم گرم دودھ لینا ہے، اس کو آدھی چمچی لے کے اس کے بعد وہ دودھ پینا آپ نے روزانہ صبح اور شام۔ انشاءاللہ آپ کا جو احتلام، جریان، صورت انزال وغیرہ کا مسئلہ ہے یا منی پتلی ہو گئی ہے، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح جو ہمارے بزرگ ہیں، چاہے وہ مرد ہیں یا خواتین ہیں، ان کے لیے یہ انتہائی اہمیت کے حامل ہے، وہ بھی اس کو پسوا لیں اور صبح اور شام کو 10 گرام کے قریب وہ استعمال کریں۔ اس کو 10 گرام تقریباً چائے والی چمچی بنتی ہے 1 پوری، اس کا استعمال رکھیں گے تو انشاءاللہ ان کو بہت فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ اگر اس کو آپ الائچی کے ساتھ اس کو پسوا لیں گے تو وہ بھی انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔
ایک انتہائی اہم پوائنٹ جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں وہ ہے شوگر والوں کے حوالے سے۔ شوگر والوں کے لیے بھی یہ جو جڑی بوٹی ہے انتہائی مفید اور اہمیت کی حامل ہے۔ اس کا استعمال آپ کریں تو آپ کو بغیر کسی نقصان کے انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا، کیونکہ شوگر والوں کو نہ کوئی مجون دے سکتے ہیں نہ اس طرح کی کوئی چیز دے سکتے ہیں، لیکن یہ اس کا ذائقہ جو ہے پھیکا ہوتا ہے، لعابدار ہوتا ہے۔ آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو استعمال آپ نے اس کو کس طرح کرنا ہے، ویسے ہی پاؤڈر بنا لیں، اس کا آپ خالی اس کا پاؤڈر بنا لیں، اس کو دودھ کے ساتھ استعمال کریں صبح و شام، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اسی طرح میں آپ کو اس میں احتیاط بتاتا چلتا ہوں، تو آپ نے اس کو اپنے مزاج کے مطابق استعمال کرنا ہے حکیم صاحب سے مشورہ کر کے۔ اور اسی طرح ہمارے اجمل دواخانے کی مرکبات ادویات ہیں، اس کے اندر بھی اس کا استعمال ہوا ہے۔ آپ حکیم صاحب سے مشورہ کر کے تو ان سے معلومات لے کے کہ خالی اس کو استعمال کر لیں یا وہ جو مرکبات ہمارے ان کو استعمال کیا جائے، تو ان سے مشورہ کریں۔ مشورے کے لیے آپ فون بھی کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، یا ای میل کے ذریعے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر آپ قریب ہیں دواخانے کے تو آپ دواخانے بھی تشریف لا سکتے ہیں۔ تو اب میں آپ کو اس کی ذرا مقدار خوراک بتاتا چلتا ہوں۔ مقدار خوراک اس کی ہوتی ہے 5 ماشا سے 7 ماشا تک۔ ماشا کہتے ہیں 1 گرام کو، تو تقریباً 5 گرام سے 7 گرام تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کی تقریباً جو چائے والی چمچی ہوتی ہے وہ آدھی بنتی ہے، آدھی یا 3 حصے اس کے بنتے ہیں، وہ آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ تو آج میں نے موسلی کے حوالے سے آپ کو معلومات دی، نوجوانوں کے لیے بالخصوص یہ ویڈیو تھی۔ لیکن ایک یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب اس کو استعمال کرنا ہے تو آپ نے جتنے بھی غلط کاریاں ہیں یا غلط موبائل کا استعمال وغیرہ ہے یا اور جتنے بھی غلط کام ہے ان سب سے پرہیز کرنا ہے، پھر اس کا فائدہ ہوگا، ورنہ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ان سب سے اپنے آپ کو بچائیں، ہر وقت باوضو رہیں، استغفار کی کثرت رکھیں، تو پھر انشاءاللہ آپ کو اس کا بھی فائدہ ہوگا اور انشاءاللہ آپ کو آخرت میں بھی فائدہ ہوگا۔ آج کی ہماری یہ منفرد ویڈیو اور ایک دلچسپ معلومات آپ کو دی، اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنے دوسرے عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر کے بیل آئکن کو دبا دیں، تاکہ ہمارے جتنے بھی آنے والے نوٹیفیکیشن اور جتنے بھی آنے والی نئی ویڈیوز ہیں آپ تک بآسانی اور سب سے پہلے پہنچ سکے۔ تو آج کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہے آپ کا میزبان حکیم اسد اللہ۔ انشاءاللہ معلوماتی پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔